अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आप लोग से शेयर करूंगी। वीडियो के स्टार्ट में आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगी, मेरे इस चैनल को जो न्यू सब्सक्राइबर्स हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियोस को लाइक शेयर और कमेंट सेक्शन में फीडबैक मत दे दें। आज के एजेंडे की तरफ रुख करते हैं। सबसे पहले जो आपसे खबर शेयर करने जा रही हूँ वो खैबर पख्तूनख्वा में जो कल ग्रैंड जिरका होने जा रहा है 11 अक्टूबर को, उस हवाले से कुछ अपडेट्स हैं। और इस हवाले से जो हुकूमती जिरका बैठाया गया है एक रोज़ कबल, और वो ये जिरगा है कि उसमें वज़ीरा जो हाउस है वहाँ पे पेशावर में एक ग्रैंड जिरगा हुआ। हुकूमती जिरगा कहें, हुकूमती ग्रैंड जिरगा इसको कहूँगी कि वो हुआ, क्योंकि जो कलंदम तंजीम है PTM जिसको करार दिया है, जिसको कलंदम तंजीम कहा गया है, उसको डिक्लेयर किया गया है, तो वो कल जिरगा करने जा रही है खैबर पख्तूनख्वा में। जो हुजरे हैं वो खोल दिए जाएंगे और जिरगे होंगे, लेकिन उससे कबल ही हुकूमत अपना जिरगा बना के बैठ गई है जो वज़ीरा हाउस है वहाँ पे। और मेज़बान जो थे वो अली अमीन गंडापुर थे, जिन्होंने पहला बाज़ाब्ता जो राब्ता किया है वो फैसल करीम कुंडी के साथ किया है। उनको इनवाइट किया, जो इनविटेशन था वो फैसल करीम कुंडी ने कबूल किया और उन्होंने इस जिरके में जो है वो शिरकत की। साथ ही साथ जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी, उन्होंने भी शिरकत की है। जिरके में अमल वली, प्रोफेसर इब्राहिम, मोहसिन दावर, मियाँ इफ्तिखार, मोहम्मद अली शाह बाचा और सिकंदर शेरपाव समेत मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं ने इस जिरके में शिरकत की है। ज़राए के मुताबिक ग्रैंड जिरके में वज़ीरा अली अमीन गंडापुर ने कलंदम तंजीम के साथ बात करने का जो इख्तियार है वो मांगा है कि उनको कलंदम तंजीम से बाज़ाब्ता तौर पर उनसे बात करने की उनको परमिशन दी जाए, जिसके लिए उन्होंने कहा अली अमीन गंडापुर ने कि मुज़ाकरात के लिए दूसरे फरीक के साथ ज़मीन पर बैठने के लिए भी तैयार हूँ। अब तक जो कार्रवाई हुई इस पर रियासत की वजह से खामोश रहे, मज़ीद कुछ होगा तो उनसे पूछा जाएगा। ज़राए के मुताबिक जो वफाकी वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी ने कहा कि आप मेज़बानी कर लें, यानी अली अमीन गंडापुर को कहा कि आप मेज़बानी कर लें, मुज़ाकरात पर हमें एतराज़ नहीं है। ज़राए का कहना है कि वज़ीरा ने यकीन दहानी कराई कि वो जिरगा बनाएंगे जिसमें दीगर सियासी जमातों को भी नुमाइंदगी दी जाएगी। इस बात को यकीनी बनाएंगे कि कलंदम जो तंजीम है, यानी कि जो PTM की बात की जा रही है, कलंदम तंजीम रियासत के ख़िलाफ़ ना जाए। कोशिश होगी कि कम अज़ कम वक्त में मसले को हल करें, यानी कम से कम वक्त में वो चाह रहे हैं ये हुकूमती जो जिरगा बिठाया गया है कि इसमें ये इनसे जो कलंदम तंजीम है उनसे बात करें। अब PTM की तरफ रुख करते हैं और PTM के हवाले से ये मैं सिर्फ ऐसे कहें कि मेरा अपना एक ओपिनियन है, PTM के लिए एक सजेशन है, और वो सजेशन ये है कि आप क्योंकि जैसे कि माँ होती है, रियासत भी एक माँ है, और जब हम किसी घर में रहते हैं वहाँ पे भी अगर किसी औलाद की ना सुनी जाए और उसको बार बार उसके हकूक़ मारे जाएं, तो अगर औलाद जो है वो ख़ुद मुख्तार हो, मजबूत हो, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो, तो जिस घर में उसके साथ बालिग़ हो, ऑब्वियसली कमाता हो, उसकी बात कर रही हूँ, तो वो भी मजबूर हो जाता है जब वो बार बार मुतालबा करता है अपने माँ बाप से, और वो बड़े जब उनकी बात नहीं सुनते तो वो भी तंग आके अपना जो घर है वो अलहदा कर लेता है। इसी तरह एग्ज़ाम्पल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा की है। वो बार बार हुकूमत से मुतालबा कर रही है, बार बार अपने अमन के लिए, अपने वसाइल के लिए वो हुकूमत से मुतालबा कर रही है, लेकिन हुकूमत जो कि माँ होती है, जैसे कि क्या रियासत एक माँ होती है, हुकूमत जो है वो उनके बड़े समझ लें आप, ठीक है, जो माँ बाप की जगह होते हैं, एक आपका सुपर पावर होती है, उनसे आप रब्ता करें, बार बार उनको कहें कि हमें ये मसाइल हैं, आप इनको हल कर लें, लेकिन वो हल ना हो, बल्कि आपकी सुनी भी ना जाए, बल्कि आपके ऊपर चीखो पुकार किया जाए और आपको चुप बैठने को कहा जाए, तो कम अज़ कम फिर यही होता है कि वो अलहदगी मांगते हैं। अब PTM की बात करती हूँ। जो PTM है उसका मुतालबा जहाँ पे गलत है वो उससे मुझे भी इख्तलाफ है। आपने अलहदा घर बनाना है, आप ज़रूर बनाएं, लेकिन आप जब अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो ये बर्दाश्त नहीं होती, क्यों? अफ़गानिस्तान हमेशा से हमारे ख़िलाफ़ रहा है, कोई हमारा साथ नहीं देता, हमारे ख़िलाफ़ जब भी खड़े होने को उसको मौका मिलता है वो ज़रूर खड़ा होता है हमारे ख़िलाफ़। और मैं कोई एक अल्फाज इस्तेमाल करना चाहूँगी कि नमक हराम की, कि उनकी मिसाल नमक हराम जैसी है, वो है भी नमक हराम,
مثال کیا تو ڈائریکٹلی کہوں گی کہ جو اغوانی ہیں وہ ہے بھی نمک حرام، تو ان کے ساتھ آپ الائنس کرنے کو کہہ رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ اپنے صوبے کو ملانے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ سراسر غلط ہے۔ آپ کی اپنی ریاست ہے، آپ وہ نہیں سن رہی تو آپ اپنی اسٹیٹ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنی علیحدہ سے اسٹیٹ بنا لیں، لیکن افغانستان کے ساتھ الائنس پہ میں بھی شدید قسم کے اس کے خلاف ہوں کہ افغانستان کے ساتھ بالکل بھی کسی بھی صورت جو ہے وہ متحد نہیں ہوں گے، نہیں ملاپ ہوگا۔ جو خیبر پختونخوا ہے وہ کسی بھی صورت افغانستان کے ساتھ نہیں ملنا چاہیے۔ میں نے جیسا کہ مینشن کر دیا ہے کہ علیحدہ بنا سکتے ہیں، علیحدہ اپنا گھر بنا لیں، اپنی اسٹیٹ بنا لیں، جو بھی اس کو آپ نام دینا چاہے آپ بنا لیں، لیکن افغانستان کے ساتھ فیصلہ آپ کا بہت ہی غلط ہے، بالکل اگینسٹ ہے، اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اب سنجیدہ ہو جائے، وہ اب اس معاملے میں سنجیدہ ہو جائیں، اور جو مطالبات ہیں وہ ضرور پورے کریں۔ اور یہ جو حصہ ہے خیبر پختونخوا کا، یہ بھی پاکستان کا حصہ ہے، ٹھیک ہے، تو پاکستان سے اس کو علیحدہ نہ کیا جائے، اس کو سائڈ لائن کر کے، ان کے وسائل کو کھا کے، ان کے حقوق کو کھا کے، ان کے اوپر ظلم و جبر کر کے، یہ سراسر طریقہ کار بالکل ہی غلط ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو جے یو آئی ہے، اس حوالے سے جیسا کہ انہوں نے ڈرافٹ تیار کر لیا ہے، اور 30 نکات پر مشتمل یہ ڈرافٹ جو عدالتی اصلاحات ہے اس پر ان کا ہوم ورک تھا۔ وہ پہلے تو یہ خبر آئی تھی کچھ روز قبل، ایک آدھ روز قبل، کہ جو جے یو آئی ہے اس نے 80% اپنا جو ہوم ورک ہے وہ کمپلیٹ کر لیا ہے، جو ڈرافٹ ہے وہ اس پہ کام کر لیا ہے، اب 20% رہ گیا تھا، تو وہ آج یہ خبر آ رہی ہے کہ جو عدالتی اصلاحات ہے اس سے متعلق 30 نکات پر مشتمل مسودہ جو جے یو آئی ہے انہوں نے تیار کر لیا ہے۔ تجویز دی گئی ہے کہ آئینی عدالت کی بجائے سپریم کورٹ کا جیسے کہ بینچ بنایا جائے، اور عدالتی اصلاحات سے متعلق 23 نکات پر مشتمل مسودہ میں آئینی عدالت کی بجائے سپریم کورٹ کا بینچ بنانے کی جو تجویز شامل گئی ہے، اس میں کہا گیا کہ پٹیشنر چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 سینئر ججز سنیں گے۔ جے یو آئی جلد آئینی ترمیم کا مسودہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سے شیئر کرے گی۔ جے یو آئی نے تجویز دی کہ سپریم کورٹ ہائی کورٹس کے موجودہ اختیارات برقرار رکھے جائیں، ججز کی عمر 65 سال سے برقرار رہے گی، آرٹیکل 199 میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ ذرائع کے مطابق یہ بھی رپورٹ کیا گیا ہے کہ آرٹیکل 63A میں کوئی ترمیم تجویز نہیں کی جائے گی۔ ججز کی تعیناتی سے متعلق 18ویں ترمیم کا طریقہ کار بحال کیا جائے گا۔ قانون سازی میں اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کو اہمیت دی جائے گی۔ اور جو بلاول بھٹو کل تک کہہ رہے تھے کہ جو اب تو حکومت نے اتنا ٹاسک اپنا کمپلیٹ کر لیا ہے اس عدالتی اصلاحات پر کہ اس کو پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کی بھی ضرورت ہی نہیں پڑے گی کہ وہ اس کے ساتھ متحد ہوں، اپنے ووٹ ان کو دیں، اس کے بغیر ہی یہ آئینی جو مسودہ ہے، یہ جو امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے کانسٹیٹیوشن، یہ پاس کر لی جائے گی۔ اب خبر یہ ہے کہ پاکستان جو مسلم لیگ نون ہے ان نے پیپلز پارٹی کے درمیان آئینی ترمیم سے متعلق جو معاملات ہیں وہ ان پر اتفاق ہو گیا ہے، اور دونوں جماعتوں کے درمیان اتفاق یہ ہوا کہ اتفاق رائے سے تمام عدالتی اصلاحات اور آئینی ترامیم منظور کرائی جائیں گی۔ آئینی ترامیم پر مشاورت کے حوالے سے پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا کل صبح 11:30 بجے جو ہے وہ اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کر لیا ہے۔ ان کیمرہ اجلاس میں دیگر امور پر بھی مشاورت ہوگی۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی اجلاس میں بلاول بھٹو کو بھی مدعو کیا گیا ہے، اسد کیسر، ملک عامر ٹوکر کو بھی خصوصی طور پر اجلاس میں مدعو کیا گیا ہے۔ تو آئینی ترمیم پر جو ہے وہ کل مشاورت ہوگی 11:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں۔ ان کیمرہ یہ جو اجلاس ہے یہ طلب کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ خبر یہ ہے، لاسٹ خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ ملک میں 128 ارب روپے سیلز ٹیکس کی چوری کی جا رہی ہے۔ یہ وزیر خزانہ جو محمد اورنگزیب ہیں ان کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ چیئرمین ایف بی آر کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ مجموعی طور پر 128 ارب روپے سیلز ٹیکس کی چوری کی جا رہی ہے۔ ٹیکسٹائل بزنس میں 23 ارب روپے سے زائد، سیمنٹ کے لیے کوئلے کے بزنس میں 18 ارب روپے، بیٹریاں بنانے کے کاروبار میں 18 ارب اور بیوریجز کے کاروبار میں 15 ارب روپے کے سیلز ٹیکس کی چوری کی جا رہی ہے۔
محمد اورنگزیب نے کہا کہ کمپنیوں کا جھوٹ برداشت نہیں کر سکتے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ انفورسمنٹ کریں، جی ڈی پی میں ٹیکسوں کا تناسب 13.5% پر بڑھنا ہے، سیلز ٹیکس کی چوری روکنی ہے۔ چیئرمین ایف پی آر نے کہا کہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے، ملازم ہو یا کوئی ٹیکس دہندہ جو بھی ملوث ہوا، کارروائی ہر صورت ان کے خلاف کی جائے گی۔ یہ محمد اورنگزیب کی جانب سے پریس کانفرنس میں سٹیٹمنٹ ان کی سامنے آئی ہے۔ خیر، آج کی ولاگ سے اتنا ہی، آپ لوگ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ولاگ میں۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔